دوستوں سب سے پہلے تو جمعہ مبارک، اور کیسے ہیں دوستوں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں الحمدللہ ٹھیک ہوں. تو کل بارش بہت زیادہ ہوئی تھی، اب میں ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے لگا ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ چھوٹے شارٹ آپ کے ساتھ بھی شیئر کیے جائیں کہ ہمارے ریمیر خان میں بارش ہوئی. پتا لگنا آگا پھر پتا لگے گا. یہ میں کھڑا ہوں بھائی کے ساتھ، آج مزے کام آ گیا، آج میں پیا ہوا. سموسے آج کھانا ہے، ذرا دیر لگے گی.